इस हवाले से पूरी डिटेल्स मौजूद हैं, वो आप देख लें। खुदकुश हमला, हाँ जी, इनकी जो तायीद या इसकी तरदीद, मैं तो तरदीद ही करता हूँ। मसला नंबर 28 है मेरा। मैं तो खुदकुश हमले मुसलमानों के खिलाफ हों या मुसलमानों के काफरों के खिलाफ हों, ये दोनों को हराम समझता हूँ। इवन कोई औरत अपनी इज्जत बचाने के लिए भी खुदकुशी करेगी तो वो भी हराम की मुर्तकिब है। ये बिल्कुल, यानी जिंदगी से बड़ी कोई नेमत नहीं है कि एक औरत कहती है कि जी मैं अपनी इज्जत बचाने के लिए जान अपनी निकाल लूं। ये बात गलत है। ये तो इसी तरीके से कि एक औरत को कैंसर हो जाए और वो खुदकुशी कर ले कि जी जो है वो मैं अब कैंसर की तकलीफ की बजाय मैं ये काट लूं। ये बात गलत है। ये सिर्फ जज्बाती डॉक्ट्राइन है, इस्लाम में इसकी कोई अहमियत नहीं। तदब्बुरुल कुरान की इल्मी हैसियत, ये अमीन हसन इस्लाही साहब का है जी। बहुत इल्मी कोशिश है और हामिदी साहब के उस्ताद भी हैं, डॉक्टर सरार साहब के भी उस्ताद हैं। तदब्बुरुल कुरान अमीन हसन इस्लाही साहब का और तफहीमुल कुरान मौलाना मौदूदी की, ये कंबाइंड फॉर्म में अगर किसी ने एक जगह देखनी है तो वो बयानुल कुरान डॉक्टर सरार साहब का सुन ले। यानी कुरान हकीम का ताना बाना और इसका जो रब्त है ना वो समझा दिया इन लोगों ने। अच्छा जी, प्राइस बॉन्ड पर अगर पहले से मजीद कोई रिकॉर्डिंग मौजूद हो, मैंने प्राइस बॉन्ड के ऊपर बता दिया कि जिसपे असल रकम डूब जाए वो तो हराम है। जिसमें असल रकम बाकी रहे, वो डूबे नहीं और इनाम गवर्नमेंट की तरफ जैसे स्टेट बैंक के प्राइस बॉन्ड है तो वो हलाल है। जन्नतुल बकी में दफन होने की ख्वाहिश करने की शरीयत क्या है? जन्नतुल बकी तो वैसे पब्लिक में मशहूर हो गया, असल में लफ्ज़ है बकी गरकत। वो जन्नत इसलिए लोग कह देते हैं कि शायद वहाँ पे कोई दफन हो गया तो जन्नती हो जाएगा, ऐसा भी नहीं है। अब्दुल्लाह इब्न उबई की कब्र भी बकी गरकत में ही मौजूद है। वहाँ दफन होने से किसी ने जन्नती नहीं होना। यहाँ लोग बड़े फखरिया पेश कर रहे होते हैं कि जी फलां भी, यानी मैं आपको बताता हूँ कि दो बड़ी यानी पर्सनैलिटीज, शेख ज़करिया कांदलवी साहब जिन्होंने फ़ज़ाइल अमाल लिखी है, वो बकी गरकत में दफन है। पूरी जिंदगी मस्जिद नबी में वो दर्स भी देते थे। तो आप जरा बरेलवियों से पूछ लें कि वो बकी गरकत में दफन है और आपके सो कॉल्ड जन्नतुल बकी में, वो कहेंगे नहीं। अच्छा, आप देवबंदियों से पूछें कि इलियास कादरी साहब के जो पीर साहब हैं जियाउद्दीन मदनी साहब, जो मदीना शरीफ में रहे हैं और वो अपने ज़माने में वहाँ मिलाद भी करवाते थे, वो भी बकी गरकत में दफन है। तो देवबंदियों से पूछें कि क्या आप उसी से जनती हैं? वो कहेंगे नहीं। तो जब आप आपस में एक दूसरे को जनती नहीं मान रहे हैं तो हमें किस चीज़ की दोस्त लगाते हैं कि कोई बकी गरकत में दफन हो गए तो जन्नती हो जाएगा? अलबत्ता सही मुस्लिम में एक हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीने में मौत मांगा करो। जो लोग मदीने में फौत होंगे मैं क़यामत वाले दिन उनकी शफाअत करूंगा। और सही बुखारी में है कि हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहि सलाम ये दुआ किया करते थे, अल्लाह मुझे मदीने में मौत देना और शहादत की मौत देना। और अल्लाह ने उनको दोनों ख्वाहिशात उनकी पूरी की। मस्जिद नबी में यानी उन पर जख्म लगा और मदीना शरीफ में ही उन्हें शहादत की मौत भी मिली, नबी अलैहिस्सलाम का पड़ोस भी मिला मरने के बाद। तो वो तो है कि मदीने में यानी अहले मदीने की जो कब्रिस्तान में लोग दफन है उनकी शफाअत होगी। सही मुस्लिम में भी है, जामिया तिरमिज़ी में भी। मैंने कब्र रसूल के ऊपर बड़ा डिटेल लेक्चर 3 घंटे का दे दिया, मसला 54C और मसला 54D। उसमें मैंने ये सारी सही रवायतें भी, ज़ईफ़ रवायतें भी, सारी चीज़ें मैंने डिस्कस की हैं। लेकिन ये याद रखिएगा कि ये सारे फ़ायदे उसी को हासिल हैं जिसके अकीदे सही हों। क्योंकि बुखारी और मुस्लिम की हदीस है कि अल्लाह ने तमाम नबियों को एक दुआ दी थी जो उन्होंने इस दुनिया में कर ली, और मैंने अपनी दुआ अपनी उम्मत के लिए छुपा के रखी है। मेरी दुआ से मेरे हर उम्मती को नफा पहुंचेगा सिवाय उस शख्स के जिसने अल्लाह के साथ किसी किस्म का शिर्क किया। मुशरिक को चाहे वो मदीना शरीफ में दफन हो जाए, चाहे वो मक्का शरीफ में दफन हो जाए, उसके लिए कोई शफाअत नहीं है अगर वो बदअकीद है। बिल्कुल जी। हदीस और सुन्नत में क्या फर्क है? इसमें मेरा यूट्यूब पे क्लिप है जी, हदीस और सुन्नत में क्या फर्क है, तो वो क्लिप खुल जाएगा। मैंने डिटेल के साथ बताया कि सुन्नत अमली तवातुर और इजमा के जरिए ट्रांसफर हुई है, और हदीस जो है वो रिटन रिकॉर्ड है उसी अमली तवातुर का, लेकिन आज से 1200 साल पहले वो फ्रीज हो गया। लेकिन तवातुर में जो इजमा है वो सुन्नत है। बाकी अगर आप कहेंगे जी इंडिया पाकिस्तान में तो इजमा है कि कब्रों से मांगा जाए, हमारे सारे बुजुर्ग मांगते आए हैं, तो ये साबित हो जाएगा, तो ये इजमा नहीं है। अगर पूरी दुनिया के मुसलमानों का ये अकीदा होना कि कब्र वालों से मांगना चाहिए फिर इजमा होगा, और वो तो नहीं है। इजमा क्या है? नमाजें 5 हैं, किबला रुख मुंह करके नमाज पढ़नी चाहिए। नमाज की 17 रखते हैं, 2 फजर की, 4 ज़ोहर, 4 असर, 3 मगरिब, 4 इशा। मुर्दे को किबला रुख दफनाना चाहिए।
بچہ پیدا ہو جائے اس کی کان میں اذان دینی چاہیے، جامعہ ترمذی میں موجود ہے، امام ترمذی نے لکھا ہے کہ اس کے اوپر تواتر اور اجماع چلتا آ رہا ہے۔ اجماع میں مسئلہ 31 میں ریکارڈڈ ہے کہ اجماع جو ہے وہ یعنی احادیث سے بھی بڑی دلیل ہے، عملی تواتر ہے۔ سنت اور حدیث میں کیا فرق ہے میں نے اس کلپ میں ڈیٹیل سے بتایا ہوا ہے، جسے شوق ہے تو وہ دیکھیں۔ جس طرح آپ شرکیہ بارات کے والے سے بریلوی دیوبندی اور حدیث کی کتابوں کا پوسٹ مارٹم کرتے ہیں، اس طرح شیعہ کی کتاب کا کب کریں گے؟ بات یہ ہے کہ اس دن کریں گے جب ہماری ویب سائٹ کا نام اہلتشیع.com ہوگا، چونکہ ہم اہل سنت کا پلیٹ فارم یوز کر رہے ہیں تو ظاہر ہے جب اہل سنت کا پلیٹ فارم ہے، کتابیں بھی اہل سنت کی میں استعمال کر رہا ہوں، تو میں تو پہلے اہل سنت کو ایڈریس کروں گا۔ وہ تو میرا یہودیوں عیسائیوں کے اوپر بھی شاید ایک ہی لیکچر ہے، تو اس سے یہ نہیں ہوگا کہ میں یہودیوں یا عیسائیوں کی غلطی کو ہائی لائٹ نہیں کرتا، یا اسی طریقے سے جو ہے وہ قادیانیوں کے اوپر بھی میرا ایک ہی کلپ آیا ہے۔ تو اس طریقے سے مطلب یہ تو جذباتی باتیں ہیں۔ اہل تشیع کو میں نے دعوت حق مسئلہ 162A کے اندر پیش کیا ہے، خلافت راشدہ کے 30 سال نہج البلاغہ کی روشنی میں، جس میں میں نے مولا علی علیہ السلام کے 5 خطبات سے دعوت حق ان کے سامنے رکھی ہے۔ باقی ان کی کتب کا پوسٹ مارٹم اس لیے نہیں کیا جاتا کیونکہ میں اہل سنت کا پلیٹ فارم استعمال کر رہا ہوں، اور میں اہل سنت میں جتنے مکاتب فکر ہیں ان کو سنیوں کی کتابوں سے بتا رہا ہوں کہ آپ اپنی اصلاح کریں، کیونکہ میں نے اپنے اوپر اہل سنت کے منہج کا ٹائٹل لگایا ہوا ہے، فرقے کا نہیں منہج کا، جو بڑی تفریق ہے سنی اور شیعہ۔ اس لیے میں نے سنیوں کو ہی ایڈریس کرنا ہے، چونکہ میں کتابوں ان کے حوالے دیتا ہوں نا، تو اس لیے میں نے انہی کی غلطیاں ان کے اوپر ہائی لائٹ کرنی ہے۔ جب یہ اپنی غلطیاں مان لیں گے، اپنی اصلاح کر لیں گے، تو پھر اہل تشیع کو اپنا منہ بھی دکھا سکتے ہیں۔ میں نے اس کے باوجود نہج البلاغہ کی روشنی میں مولا علی علیہ السلام کے 5 خطبات سے شیعہ کو پورا خلافت راشدہ کا مقدمہ سمجھایا ہے۔ مسئلہ 55B ہے میرا حدیث قرطاس کے اوپر، جس میں میں نے سیدنا عمر کا دفاع کیا۔ میں نے یہ ساری باتیں کی ہیں اور ساتھ ساتھ ان کی کتابوں کے اس حوالے سے حوالے پیش کیے ہیں کہ ان کی کتابوں میں بھی اہل سنت کے موقف کی کئی معاملات میں تائید ہوتی ہے۔ باقی ان کی جو وہ معاملات ہیں، میرے تو ہر لیکچر کے اندر آتا ہے کہ یا علی مدد کہنا شرک ہے۔ جب میں ہر دوسرے لیکچر میں یہ بات کر دیتا ہوں تو ظاہر میں تو بنیادی اختلاف کر رہا ہوں نا، اور اسی والے سے جو کشف کا عقیدہ ہے یا امامت کا بگڑا ہوا عقیدہ ہے، اور اسی طریقے سے قادیانیوں کے جو بگڑے ہوئے عقائد ہیں، اس کے اوپر بھی میرا کلپ آ چکا ہے، قادیانیوں کو دعوت اصلاح۔ اس میں میں نے سب کے بارے میں یہی موقف اڈاپٹ کیا کہ نبی علیہ السلام کے بعد کسی بھی شخص کے ساتھ کسی کا کوئی ڈیوائن تعلق اللہ تعالیٰ کے کا مانے تو وہ اسی گمراہی کے اندر جو ہے وہ فال کرتا ہے۔ تو اس لیے جو ہے نا وہ یہ میں نے مسئلہ 185 کے اندر انجینئر محمد علی مرزا کے 8 اعلانات، اس میں نے اس ٹاپک کو ایڈریس کیا تھا۔ تو یہ کبھی بھی نوبت نہیں آئے گی، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس لیول پہ مجھے اترنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب تک اہل سنت کی صفائی نہیں ہوتی ہے 80% اہل سنت کی، اس وقت تک 20% اہل تشیع کا پوسٹ مارٹم کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم اہل تشیع اور ہمارے درمیان جو قرآن کتاب کامن ہے، ہم اس کے ریفرنسز دیتے ہیں، نہج البلاغہ سے ریفرنس دے کے ان کو مقدمہ اپنا پیش کیا ہے کہ میں اہل سنت کا مقدمہ ان کی دارت میں پیش کیا ہے۔ تو اس لیے ان باریکیوں میں جانے کی اس لیے ضرورت نہیں ہے کہ میں پہلے اپنے گھر کی صفائی کر اہل سنت کی کتاب، کیونکہ میں نے سنی پلیٹ فارم استعمال کر لیا نا۔ اگر میری ویب سائٹ اہل سنت پاک.com نہ ہوتی تو پھر میرے لیے معاملہ آسان ہوتا۔ میں سنی شیعہ تفریق میں اہل سنت کے منہج کو صحیح سمجھتا ہوں، اہل تشیع کی میں تکفیر نہیں کرتا ہوں، ان کے ساتھ اختلاف رائے رکھتا ہوں۔ تو اس حوالے سے اگر کسی کو کوئی مطلب غلط فہمی ہوگی ہے تو وہ اپنی غلط فہمی کا ازالہ کروائے، اور شیعہ کو کتابوں کے حوالے کہاں سے دیں؟ ہم جب ان کے ساتھ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے معاملے میں غلو کی بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم نے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں غلو کیا ہے، اور آپ نے تو اپنے بزرگان دین کے ناموں کے کلمے آپ کے بزرگوں نے پڑھائے ہیں اور وہ آپ کی کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں۔ آپ تو پہلے اپنا اسلام ثابت کریں نا۔ تو وہ تو نہیں کر سکتے، کیسے ثابت کریں گے؟ ان کی تو آپ تکفیر کرنے سے رہے، اتنی تو جرت کسی کے اندر نہیں ہے، تو وہ آپ مقدمے ہی ہار جاتے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں، ہم جب کہتے ہیں کہ مولا علی علیہ السلام نے ابو بکر عمر عثمان رضی اللہ عنہ مجمعین کی خلافت کو انڈورس کیا نہج البلاغہ میں، تو آپ مانتے کیوں نہیں ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جی بخاری مسلم میں نماز کا طریقہ رفع الیدین کے ساتھ لکھا ہوا ہے، تو دنیا کے جو سنی ہے 80% سنی تو رفع الیدین سے نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے کیا بخاری مسلم مان لی ہے؟ پریکٹیکلی تو انہوں نے مانی، تو دونوں ہی معام میں ننگے ہیں نا۔ تو میرا چونکہ ایمفسائز ہوتا ہے عقیدے کے اوپر، عقیدے پہ میں نے سب سے زیادہ عقیدہ توحید کے اوپر کام کیا الحمدللہ۔ مسئلہ نمبر 3 ہے، مسئلہ نمبر 43 ہے، اور کئی ہیں، بلکہ ہر دوسرے لیکچر میں ایون میں نے سیدنا حسین علیہ السلام کے دفاع میں اور حضرت علی علیہ السلام کے دفاع میں جتنے بھی لیکچر دیے سب میں نے
یا علی مدد کو شرک ڈکلیئر کیا ہے اور قرآن حکیم سے ریفرنسز دیے ہیں۔ اس کے بعد تو مجھے کسی سے سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس میں الزامی جواب دے دیتا ہوں کہ پاکستان میں آلموسٹ 12 سے 15 کروڑ بریلوی ہیں آؤٹ آف 22 کروڑ، وہ تو سارے اہل حدیثوں کو گستاخ رسول سمجھتے ہیں۔ تو کیا اہل حدیثوں نے 15 کروڑ بریلویوں سے عاشق رسول ہونے کا سرٹیفکیٹ حاصل کر لیا؟ نہیں کیا۔ تو اسی لیے ہمیں اہل حدیث سے جو لاکھوں کی تعداد میں، کروڑ میں بھی نہیں ہے، ان سے ہمیں سنی ہونے کا سرٹیفکیٹ لینے کی بھی ضرورت کوئی نہیں ہے، نہ ہمیں کسی بریلوی دیوبندی سے عاشق رسول کا سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت ہے۔ ہمارے الحمدللہ دلائل لوگوں کے سامنے، ہم نے بالکل پورے کا پورا معاملہ لوگوں کے سامنے کھول کے رکھ دیا ہے کہ کون عاشق رسول ہے اور کون گستاخ رسول ہے۔ مسئلہ نمبر 71B 5-6 سال پہلے ریکارڈ کروا دیا تھا، انڈیا اور پاکستان کے بزرگوں کی 19 گستاخانہ عبارات کا تحقیقی جائزہ۔ میں اس لیکچر کو سمجھتا ہوں کہ قیامت والے دن اللہ کے حضور میں اپنے اعمال میں سے اگر کوئی سب سے بہترین چیز پیش کر سکتا ہوں عبادات کے بعد، اللہ کے سامنے تحفے کے طور پہ کہ میں نے یہ امت کے لیے خدمت اللہ نے مجھ سے لی ہے، تو وہ مسئلہ نمبر 71B ہے، جو ہزاروں لوگوں کی اصلاح کا سبب بنا۔ کیونکہ انڈیا، پاکستان میں، بنگلہ دیش میں، افغانستان میں جب تک بزرگ پرستی کے فتنے کو ایڈریس نہ کیا جائے اس وقت تک قرآن و حدیث کو ماننے کے لیے کوئی تیار نہیں ہوتا۔ تو بزرگ پرستی کی جو آغاز بیل تھی وہ 71B انڈیا اور پاکستان کے بزرگوں کی 19 گستاخانہ عبارات کا تحقیقی جائزہ، اور سچ پیپر نمبر 2A بھی ہے، اندھا دل کا انجام، تو وہ میں نے اس میں بیان کر دیا۔ اچھا، کیا مولا لفظ کہنے سے منع کرنے والی کوئی حدیث صحیح مسلم کے اندر موجود ہے؟ یہ میرے بھائیوں، جو یہ والا جو مولا ہے یا اس طرح کی کئی احادیث اور کتابوں کے اندر بھی موجود ہے کہ وہ کس مولا کہنے کی اور کس سید کہنے کی بھی ممانعت احادیث کے اندر آئی ہے، لیکن اس کے بعد نبی علیہ السلام نے ان چیزوں کی اجازت مرمت فرمائی ہے اور کنڈیم کر دی ہے کہ کس طرح کا لفظ سید استعمال کرنا اور کس قسم کا لفظ مولا استعمال کرنا منع ہے۔ سید اور مولا یہ دونوں الفاظ آپ نبی علیہ السلام کے لیے بھی استعمال کر رہے ہیں، اور اجماع ہے، آپ دروشی میں پڑھتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اے اللہ درود بھیج ہمارے آقا، ہمارے سید اور ہمارے مولا، ہمارے جگری یار، ہمارے دلی محبوب۔ مولا کہتے ہیں النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم و ازواجہم امہاتہم، سورۃ الاحزاب آیت نمبر 6۔ نبی علیہ السلام مومنین کی جانوں سے بڑھ کر ان پر حق رکھتے ہیں، اور نبی کی بیویاں امت کی مائیں ہیں۔ اولا مولا، اسی طریقے سے سورہ التحریم کی آیت نمبر 4 میں آیا نا، ان اللہ ہوا مولاہ و جبریل و صالح المؤمنین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ، بے شک اللہ کا مولا ہے جبریل، اللہ کا جو اللہ مولا ہے نبی علیہ السلام کا، اور جبریل علیہ السلام بھی اور صالح مومنین بھی، وَالْمَلَائِكَةُ بَعْدَ ذَلِكَ ظَهِيرٌ، اور اس کے بعد فرشتے بھی نبی علیہ السلام کے مددگار ہیں، یعنی ظاہری اسباب کے اندر غائب میں پکارنے کے لیے۔ تو قرآن نے کہا ہے کہ اللہ بھی مولا ہے، جبریل بھی مولا ہے، اور صالح مومنین بھی نبی علیہ السلام کے مولا ہیں، یعنی پشت پناہ ہے، ان سے محبت کرنے والے ہیں۔ اور یہ نبی علیہ السلام کی بیویوں کو کہا گیا کہ اگر تم صحیح روش اختیار نہیں کرو گی تو یاد رکھو ہمارے نبی کو تمہاری کوئی ضرورت نہیں۔ اس کے بعد پھر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تم بیویوں کو الگ کر کے نبی علیہ السلام کو اور بیویاں دے دے جو عبادت گزار ہوں گی، جو روزے رکھنے والی ہوں گی، جو تابع فرمان ہوں گی، وہ بڑی ان کی خصوصیات آئی ہے۔ اور اس حوالے سے میرا مسئلہ نمبر 105 ریکارڈڈ موجود ہے، جنید جمشید پر گستاخی کے الزام کا تحقیقی جائزہ۔ اس میں نے یہ سارا نبی علیہ السلام کی بیویوں کو جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس حوالے سے یعنی سخت گرفت کی گئی قرآن حکیم کے اندر، میں نے اس کے اوپر ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکشن کی ہے۔ تو قرآن پاک میں کہا گیا مولا ہے، اور اس کی ایکسپلینیشن نبی علیہ السلام نے خود کر دی ہے۔ جامعہ ترمذی میں حدیث ہے، سنن نسائی الکبریٰ کے اندر حدیث موجود ہے، مسند احمد کے اندر حدیث موجود ہے، اور اس کے علاوہ کئی کتابوں میں یہ صحیح سند کے ساتھ حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے غدیر خم پہ مولا علی علیہ السلام کا ہاتھ پکڑ کے صحابہ کے سامنے بلند کر کے کہا تھا من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ، جس کا مولا میں اس کا مولا علی، یعنی جو مجھ سے جگری محبت رکھتا ہے وہ نبی حضرت علی سے بھی جگری محبت رکھے۔ اور اس وقت آپ علیہ السلام نے یہ پھر آیت بھی پڑھی النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہم امہاتہم۔ غدیر خم کی حدیث پہ میرا ڈیٹیل لیکچر ہے، آپ یوٹیوب پہ لکھیں غدیر خم کی حدیث، لاکھوں لوگ دیکھ چکے ہیں، 8 طرق میں نے اہل سنت کی کتابوں سے بیان کیے ہیں۔ تو اگر نبی علیہ السلام نے یہ ممانعت کی ہوتی تو آپ
अपनी वफा से 2.5 महीने पहले मन कुन्तु मौलाहु फ़हाज़ा अलीयुन मौलाहु क्यों कह रहे होते, और पूरी उम्मत अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मोहम्मद क्यों कह रही होती। और फिर आप देखें सही बुखारी में है कि सैयदना उमर कहते हैं कि अबू बकर हमारे सैयद हैं जिन्होंने हमारे सैयद बिलाल को आजाद करवाया। सैयदुना बिलाल कहा। एक अरब के सरदार ने एक हबशी को, गुलाम को कहा सैयदुना बिलाल। इस्लाम की बरकत है ना। तो ये मौला और सैयद के लफ्ज इन मानों में बिल्कुल दुरुस्त है। बाकी मुश्किल कुशा के मानों में वो कुरान में आ गया, अंत मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन। मुश्किल कुशा वाले मानों में सिर्फ अल्लाह ही, वो दुआ सिर्फ अल्लाह ही से मेरा लेक्चर है। और आप एक यूट्यूब पे मेरा क्लिप है, अली का सही शिया कौन है, हु इज ट्रू शिया ऑफ अली, इंग्लिश में लिखें या उर्दू में, मेरा क्लिप खुल जाएगा जिसमें मैंने मौला के दोनों मानों के ऊपर डिटेल से बहस की। ये कोई ऐसा सवाल नहीं है जो मैंने इन चीजों को एड्रेस ना की हो। जिन चीजों की ममानियत आई है वो और है, जिन चीजों की ममानियत नहीं आई वो और है। इन चीजों को आपस में मिक्स नहीं करना चाहिए। ठीक होगा जी। और कोई सवाल तो नहीं किसी का? हाँ जी करें। नहीं कोई डिफरेंट चीजें नहीं है। कुरान पाक तो कहता है दुनिया की जिंदगी में भी अजाब होगा। सूरह सजदा में आया है पारा नंबर 21 के अंदर कि दुनिया की जिंदगी में भी अल्लाह ताला अजाब देता है। तो जब कुरान कह रहा है दुनिया की जिंदगी में अजाब आता है तो फिर 2 डिफरेंट चीजें कैसे हो गई? वो इसलिए कि मैंने मसला नंबर 117 ए और बी रिकॉर्ड कराया है। 117 ए में मैंने 10 आयात से साबित किया है कि कुरान की रोशनी में अजाब के 4 किस्तें हैं दुनिया में। नंबर 1, नंबर 2 मौत के वक्त, नंबर 3 कब्र में, और नंबर 4 आखिरत में। अब ये देखिए आयत नंबर 21 सूरह सजदा पारा नंबर 21, वलनुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर। हम जरूर चिखाएंगे इस दुनिया में छोटा अजाब उस बड़े दिन के अजाब से पहले, लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि लोग हमारी तरफ लौट आए। तो दुनिया में जो तकलीफें हैं ना, इनको भी अल्लाह अजाब कहता है ना। देखिए ना, एक बंदे से बेटा छीन लिया तो अजाब है ना, उसको अल्लाह की तरफ से तकलीफ आई है। अजाब कोई नोटोरियस वर्ड नहीं है। हम समझते हैं अजाब का मतलब है कि कोई अजाब हो गया किसी के ऊपर, नहीं। सफर को अहादीस के अंदर अजाब का टुकड़ा कहा गया। अजाब से मुराद तकलीफ दे चीज। किसी को लाइलाज बीमारी लग जाना, ये भी अजाब की एक शक्ल है। किसी का बे औलाद होना, ये भी अजाब है। लेकिन ये अजाब वो वाला अजाब नहीं जो पंजाबी के अंदर अजाब समझा जाता है। अल्लाह की तरफ से आजमाइश, जिसे कहा जाता है वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जू व नक्सिम मिनल अमवाल वल अनफुसी वत्तमरात। हम जरूर आजमाएंगे तुम्हें खौफ के जरिए, भूख के जरिए, जान और माल में नुकसान के जरिए, और फिर देखेंगे कि कौन है जो सब्र करता है। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइशों का सिलसिला रहेगा। तो ये मसला 117 ए और बी में मैंने बताया कि अज़ाब की 4 किस्में दुनिया में। मौत में कुरान हकीम में सूरह अनाम के अंदर, बाकी सूरतों में आता है कि मौत के वक्त जो फासिकीन है उनके मुंह और पीठों के ऊपर फरिश्ते हथौड़े मारते हैं और कहते हैं चलो उस बड़े अजाब की तरफ। तो अभी तो हिसाब किताब ही नहीं हुआ, तो मौत के वक्त उनकी फैटी क्यों लग रही है? इसलिए कि अल्लाह ताला को तो पता है कि अल्टीमेटली क्या हिसाब किताब होना है, आपको नहीं ना पता। अल्लाह ने तो पहले हिसाब कर लिया हुआ है कि इस बंदे का क्या मामला है। तो अल्लाह ताला के ऊपर कोई जुल्म नाज़िल नहीं आता अगर वो दुनिया में या मौत के वक्त या कब्र में या आखिरत में अजाब देता है। हिसाब किताब हुआ है या नहीं हुआ, ये हिसाब किताब आपका टोटल पूरा करने के लिए। अदरवाइज अल्लाह ताला को हिसाब किताब उसने किया हुआ है, आपको टेंशन लेने की, अल्लाह के हिसाब की टेंशन हमें लेने की जरूरत नहीं है। उसको पता मैंने किसको किस वक्त हिसाब। आपको वो सवाल तो नहीं है? आजा जी करें। नहीं कोई नहीं है जी। मैंने तो जी हाँ, रुकू के बाद हाथ बांधने के ऊपर मेरा यूट्यूब के ऊपर एक क्लिप है, सुन्नी और शिया की नमाज एक है, लाखों लोग देख चुके हैं। उसमें मैंने बताया कि सऊदीया में जो मुहद्दिस आज़म थे सऊदीया के, शेख नासरुद्दीन अल्बानी, उन्होंने किताब लिखी है सिफतुस सलातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शेख अल्बानी का नाम सुना है ना? उसमें उन्होंने लिखा है कि रुकू के बाद हाथ बांधना ये अरब के उलमा ने बिदअत जारी कर दी है। उम्मत का अमली तवातुर और इजमा है। हनफी, शाफी, मालिकी, हंबली चारों और अहले हदीस भी और इवन शिया भी सब रुकू के बाद हाथ छोड़ते हैं। ठीक है ना जी। तो ये रुकू का बाद हाथ बांधना, मैंने उलमा अरब की 3 गलतियां हाईलाइट की हैं। मसला नंबर 70 बी में रफुल यदैन से मुतल्लिक फिरका वाराना नजरियात का तहकीकी जायजा। एक, रुकू के बाद हाथ बांधना। दूसरा, वो सजदे में जाते वक्त पहले घुटने लगाते हैं, बाद में हाथ लगाते हैं।
اور تیسرا جلسہ استراحت انہوں نے چھوڑ دیا، جس کا صحیح بخاری میں حکم ہے، 6251 نمبر حدیث ہے کہ دوسرا سجدہ کر کے بھی بیٹھ کے اٹھنا چاہیے، امام کا ڈائریکٹ اٹھ جاتا ہے۔ یہ آلریڈی 3 غلطیاں ان کی نماز میں نے ہائی لائٹ کی ہوئی ہیں۔ رکوع کے بعد ہاتھ باندھنے والے مسئلے پہ بھی میرا کلپ ریکارڈڈ ہے، تو میں نے ڈیٹیل کے ساتھ میں نے پھر 8 پوائنٹس بتائے ہیں مسئلہ 70A میں، مکمل نماز محمدی صحیح الاسناد حدیث کی روشنی میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 8 میں نے پوائنٹ سے ثابت کیا ہے، بخاری مسلم ابو داؤد اور نسائی کی حدیث سے، کہ رکوع کے بعد ہاتھ چھوڑنے کے اوپر اجماع اور عقلی تواتر ہے۔ تو یہ ان کا بالکل موقف باطل ہے۔ ٹھیک ہوگا جی، میرا خیال ہے سوال کافی ہے، باقی انشاءاللہ اگلی دفعہ ڈسکشن کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے، ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاکم اللہ خیرا۔